السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استغفار کے فوائد: نمبر 1، گناہ معاف ہوں گے. نمبر 2، بارش ہوگی. نمبر 3، اولاد نصیب ہوگی. نمبر 4، مال ملے گا. نمبر 5، باغات ملیں گے. نمبر 6، نہریں جاری ہوں گی. نمبر 7، خوشحالی والی زندگی نصیب ہوگی. نمبر 8، طاقت اور قوت ملے گی. نمبر 9، مبارک بادی ہے اس شخص کے لیے جس کے نام اعمال میں استغفار زیادہ ہو. نمبر 10، جو پابندی سے استغفار کرے گا تو اللہ جل شانہ اسے ہر غم اور ہر تکلیف سے نجات دے گا، ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ پیدا فرمائے گا، اور اسے ایسی جگہ سے رزق دے گا جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہ ہوگا. اللہ تعالی ہمیں بکثرت استغفار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.